हुकूमत को कान तो पकड़ने पड़ेंगे। किसानों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हुई वो ज़ाहिरी कद्र व कीमत के एतबार से अदीमुल मिसाल थी। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अपने मुशाहिदाती तबसरों में जो कुछ कहा उससे कम 5 अहम नुकात अक्स किए जा सकते हैं। नंबर 1, हुकूमत की ख्वाहिश के बरखिलाफ किसानों के मुजाहरे को रोक देने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। नंबर 2, हुकूमत को किसानों से जरूरी मशवरे के बगैर कवानीन बनाने पर लान तान किया। नंबर 3, हुकूमत को किसानों के मुजाहरे से दुरुस्त तरीके पर ना निपटने पर सख्त सुस्त सुनाई। नंबर 4, ज़रई कवानीन की आईनी हैसियत को कसौटी पर परखने का अज़्म जाहिर किया। और नंबर 5, किसानों से गुफ्तगू के लिए कमेटी बनाने और किसी हद तक पहुंचने के वक्त तक तीनों कवानीन की अमल आवरी पर स्टे लगाने का इरादा जाहिर किया। हुकूमत के वकील तुषार मेहता ने चीफ जस्टिस से कहा कि अदालत ने हुकूमत के खिलाफ बहुत सख्त तबसरे कर दिए हैं और इन तबसरों को हस्फ कर दिया जाए। अदालत ने इस मुतालिबे को मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम आपको बहुत मोहलत दे चुके हैं। तुषार मेहता ने कहा कि अदालत को जल्दबाजी में कोई फैसला सादिर नहीं करना चाहिए। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें लेक्चर देने की जरूरत नहीं, हम जब चाहेंगे फैसला सादिर कर देंगे, आज भी और कल भी। अदालत ये कहते हुए उठ गई। हुकूमत के एक और वकील ने कुछ कहना चाहा, लेकिन चीफ जस्टिस ने कह दिया कि अब बहुत हो चुका, हम अब कुछ सुनना नहीं चाहते। अरबाब दानिश सुप्रीम कोर्ट के तबसरों का अपने अपने अंदाज से जायजा ले रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट को एक तरफ जहां हुकूमत की हट धर्मी का यकीन हो गया है, वहीं चट्टान की तरह डटे हुए किसानों के अज़्म का भी अंदाजा हो गया है। किसान कह चुके हैं कि वो आज खुद ना तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और ना ही कवानीन की वापसी से कम किसी बात पर समझौता करेंगे। मामले की संगीनी का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट जो कमेटी बनाना चाहती है उसकी सरबराही के लिए चीफ जस्टिस ने साबिक चीफ जस्टिस सदाशिवम को फोन करके उनकी मंजूरी लेनी चाहिए, लेकिन उन्होंने माजरत कर ली। जस्टिस सदाशिवम अब खुद ज़रात कर रहे हैं। अब देखना यह है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में क्या मौक़िफ़ इख्तियार करती है। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को फंसा दिया है, स्टे अभी नहीं दिया है, बल्कि हुकूमत से ही कहा है कि वो इन तीनों कवानीन पर अमल आवरी को रोक देने की यकीन दहानी कराए, नहीं तो हम खुद स्टे कर देंगे। हुकूमत के लिए दोनों सूरतों में सुबकी है। अब देखना यह है कि वो कान किस तरह पकड़ती है। कान तो पकड़ने ही पड़ेंगे। सोनिया की अपोजिशन लीडरों से बातचीत। अदालत की फटकार के बाद मुत्तहिद होकर हुकूमत को घेरने का मंसूबा। 3 नए ज़रई कवानीन के खिलाफ किसानों के साथ हम आहंगी न रखने पर सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की सरजनिश की तो अपोजिशन मुतहरिक हो गया। कांग्रेस पार्टी अब इस बहस में शामिल हो गई है कि किसानों के मामले पर पूरी अपोजिशन को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर हुकूमत पर दबाव बढ़ाने का तरीका निकाला जाए। पार्टी सदर सोनिया गांधी ने भी इसके लिए हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं से बात की है। सोनिया गांधी ने किन रहनुमाओं से बात की है इसकी तफसीलात अभी सामने नहीं आई हैं, लेकिन जराए का कहना है कि उन्होंने गुफ्तगू में सबको एक प्लेटफॉर्म पर आने की अपील की है। कांग्रेस सदर ने अपोजिशन रहनुमाओं को एक साथ आने और किसानों के मामले पर मुश्तरका लाहे अमल बनाने की तजवीज़ दी। अगर ज़राए पर यकीन किया जाए तो पार्लियामेंट के बजट इजलास से कबल हिज़्ब इख्तिलाफ की मीटिंग भी हो सकती है। व्हाट्सएप पॉलिसी में तब्दीली के बाद तुर्की की जबरदस्त कामयाबी। VIP मोबाइल मैसेजिंग ऐप ने 24 घंटों में 5 करोड़ से जायद सब्सक्राइबर्स हासिल कर लिए। व्हाट्सएप की पॉलिसी में तब्दीली से सारिफिन में शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं।
ایسے میں ترک کمپنی نے پیغام رسانی کی اپنی ایپس تیار کر لی ہیں۔ ترکی کی سب سے بڑی موبائل نیٹ ورک کمپنی ترک سیل نے BIP کے نام سے ایک میسنجنگ ایپ بنا لی۔ صرف 24 گھنٹوں کے اندر ترکی میں ایپ کے صارفین کی تعداد 11,20,000 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ دنیا بھر میں اس کے سبسکرائبرز 5,30,00,000 سے تجاوز کر گئے ہیں۔ HD وائس اور ویڈیو کال کوالٹی کی حامل اس ایپ کو ترک کمپنی دنیا کے 192 ممالک میں متعارف کرانا چاہتی ہے۔ اس ایپ میں ایک خاص بات یہ ہے کہ ایک محفوظ میسنجنگ ایپ ہے۔ جیسے ہی پیغام وصول کنندہ میسیج کو ریسیو کر لے گا، بھیجنے والے کی طرف سے اس کی فوری نشاندہی ہو جائے گی کہ میسیج ریسیو ہو چکا ہے۔ قدرتی آفات کی صورت میں اس ایپ میں صارف کی لوکیشن سے متعلق واضح پیغام وصول ہو سکے گا۔ اس ایپ کے ذریعے صارف ایمرجنسی کی صورت میں ایمبولینس، فائر بریگیڈ اور پولیس کو بروقت اطلاع بھیج سکے گا۔ اس ایپ میں مختلف زبانوں کے ترجمے کی سہولت بھی ہے۔ 106 زبانوں میں موصول ہونے والے پیغام کو صارف اپنی زبان میں ترجمہ کر کے دیکھ سکے گا۔ امریکی میسنجنگ ایپ واٹس ایپ کی طرف سے اپنی پالیسی میں حالیہ تبدیلی کے بعد دنیا بھر میں صارفین میسنجنگ کی دیگر ایپس کو استعمال کرنے پر غور کر رہے ہیں۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف۔ سعودی لڑکیوں میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا رجحان مسلسل بڑھ رہا ہے۔ سعودی خواتین بھی اب علمی میدان میں دنیا کی دیگر خواتین کے شانہ بشانہ ہو رہی ہیں۔ سعودی خواتین میڈیکل سائنس کے شعبے میں عالمی پذیرائی حاصل کر رہی ہیں۔ اس سلسلے میں 2 سعودی خواتین نے حالیہ عرصے میں لاریک یونیسکو سے ایوارڈ حاصل کیا ہے۔ ایک مقامی انگریزی روزنامے میں شائع خبر کے مطابق ان دونوں خواتین نے سائنس مڈل ایسٹ ریجنل ینگ ٹیلنٹ پروگرام کے لیے کیے جانے والے کام پر یہ اعزاز حاصل کیا ہے۔ 27 سالہ سعودی اسرار دمدم کو PhD اسٹوڈنٹ زمرے میں اعزاز کی حقدار قرار دیا گیا ہے۔ انہوں نے دل کے لیے خاص قسم کا آلہ بنانے میں کردار ادا کیا ہے۔ اسرار دمدم نے بتایا کہ بعض امراض اور حرکت قلب بند ہو جانے جیسے دل کے رویوں پر مبنی سرگرمیاں ایسی ہیں جو کسی بھی وقت اچانک وقوع پذیر ہو سکتی ہیں۔ تحقیق کار ایسے مسائل کے لیے حل دریافت کر رہے ہیں۔ ہم ایسی ڈیوائس کی تیاری کے امکانات کی تحقیق کر رہے ہیں کہ جس میں ایکٹیویٹر موجود ہو جو دل کے عضلات کی معاونت کرنے اور پمپنگ کے عمل میں مدد کرے۔ اسرار دمدم نے کہا کہ اس پروجیکٹ میں بڑے چیلنجز تھے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب ریاض احمد قمار کو سماعت فرمائیے گا۔ غزل کا مطلع پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ کہتا ہوں کہ بننا پڑے گا ہم کو بھی سفاک، کیا کریں؟ بننا پڑے گا ہم کو بھی سفاک، کیا کریں؟ حالات ہیں بہت ہی خطرناک، کیا کریں؟ بننا پڑے گا ہم کو بھی سفاک، کیا کریں؟ حالات ہیں بہت ہی خطرناک، کیا کریں؟ شب خون مارنے پہ ہیں مجبور ان دنوں، شب خون مارنے پہ ہیں مجبور ان دنوں، بیٹھے ہیں وہ لگائے ہوئے تاک، کیا کریں؟ بیٹھے ہیں وہ لگائے ہوئے تاک، کیا کریں؟ کہتا ہوں کہ ہیں آپ کو عزیز تو رکھ لیجئے آپ ہی، ہیں آپ کو عزیز تو رکھ لیجئے آپ ہی، ہم کو زمین چاہیے افلاک، کیا کریں؟ ہیں آپ کو عزیز تو رکھ لیجئے آپ ہی، ہم کو زمین چاہیے افلاک، کیا کریں؟ زخموں سے چور چور ہے اندر بدن تمام، زخموں سے چور چور ہے اندر بدن تمام، اوپر سجا کے خوشنما پوشاک، کیا کریں؟
زخموں سے چور چور ہے اندر بدن تمام، اوپر سجا کے خوش نما پوشاک، کیا کریں؟ کہتا ہوں کہ لے کر کتابیں گم ہیں معانی کی راہ میں، لے کر کتابیں گم ہیں معانی کی راہ میں، ملتی نہیں ہے سرحد ادراک، کیا کریں؟ ملتی نہیں ہے سرحد ادراک، کیا کریں؟ شعر دیکھیے کہ ہاتھ آتے آتے رہ گئی دولت یقین کی، ہاتھ آتے آتے رہ گئی دولت یقین کی، اوہام سے ہوئے نہیں دل پاک، کیا کریں؟ اوہام سے ہوئے نہیں دل پاک، کیا کریں؟ کہتا ہوں ہجرت ہوئی تو اپنے بزرگوں کی اے خمار، ہجرت ہوئی تو اپنے بزرگوں کی اے خمار، آنا پڑا ہے چھوڑ کے املاک، کیا کریں؟ بننا پڑے گا ہم کو بھی سفاک، کیا کریں؟ حالات ہیں بہت ہی خطرناک، کیا کریں؟